इबादत। मुझे दुआ करने का असल तरीका एक ट्रेनर ने सिखाया था। ये जिस्मानी वर्जिश का उस्ताद था और मेरे जैसे मिडिल एज लोगों को एक्सरसाइज के तरीके सिखाता था। मैं अक्सर सोचता था हम में से अक्सर लोग 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं। अल्लाह ताला हमें घनी दाढ़ी रखने की तौफीक भी देता है। हम वुजू में भी रहते हैं, हम उम्रे भी करते हैं, हज की सादत भी कसरत से हासिल करते हैं और ज़कात भी देते हैं, लेकिन इस इबादत और रियाजत का हमारी जात पर कोई असर दिखाई नहीं देता। हम 40-40 साल की नमाजों के बाद भी मुतशद्दिद होते हैं। हम शिया और सुन्नी होते हैं। हम जाहिल भी रहते हैं। हम जी भर के मुनाफा भी खाते हैं। हम ज़खीरा अंदोजी भी करते हैं। हम कम भी तोलते हैं, हम कम भी नापते हैं। हम दूध में पानी भी डालते हैं। हम जाली अद्वियात भी बनाते हैं और हम अपने मुलाजिमीन का हक भी मारते हैं। मैं सोचता था हमारी नमाजें, रोजे और हज हमारी जात पर असर क्यों नहीं छोड़ते, जबकि अल्लाह ताला दावा करता है मोमिन बेईमान नहीं हो सकता, मोमिन सख्त गिर भी नहीं हो सकता, मोमिन बेइंसाफ और मुनाफिक भी नहीं हो सकता और मोमिन मुतशद्दिद और इंतहा पसंद भी नहीं हो सकता। लेकिन मोमिन होने के बावजूद हम में इस्लाम की कोई सिफ्त दिखाई नहीं देती। क्यों? हम अपने इस्लाम से अपने भाइयों और बहनों तक को मुतासिर क्यों नहीं कर पाते? मैं अक्सर सोचता था, परेशान होता था और फिर दूसरे बेबस और कम अक्ल मुसलमानों की तरह इसे ईमान की कमजोरी करार देकर खामोश हो जाता था। लेकिन फिर मुझे वो ट्रेनर मिला और उसने मेरे जहन की सारी गिरहें खोल दी। उसने बताया एक्सरसाइज करने का बेहतरीन तरीका ये है, आप जब किसी मसल की एक्सरसाइज करें तो आप दौराने एक्सरसाइज उस मसल के बारे में सोचें। उसका कहना था मसलन आप अगर बाजुओं की एक्सरसाइज कर रहे हैं, आप बाजुओं की मदद से वजन उठा रहे हैं, तो आपको अपनी ज़हनी यकसुई बाजुओं पर रखनी चाहिए। आपके बाजुओं के मसल बहुत जल्द डेवलप हो जाएंगे। इसी तरह आप छाती की एक्सरसाइज कर रहे हो तो आप एक्सरसाइज के दौरान छाती के बारे में सोचें। आपकी छाती के मसल फैल जाएंगे। उसका कहना था हमारा दिमाग ताकत का हेडक्वार्टर होता है। हम जब इस हेडक्वार्टर के बगैर एक्सरसाइज करते हैं तो हमारे मसल्स पर वजन, बोझ या खिंचाव तो आता है, लेकिन उन्हें ताकत नहीं मिलती। चुनाचे ये उस रफ्तार से नहीं बढ़ते जिस रफ्तार से हम उन्हें बढ़ाना चाहते हैं। उसका कहना था हम जब अपने बाजुओं पर वजन डालते हुए बाजुओं के बारे में सोचते हैं तो हमारे हेडक्वार्टर में जमा ताकत बाजुओं पर शिफ्ट हो जाती है और यूं बाजुओं को अंदर और बाहर दोनों तरफ से ताकत मिलती है और हमारे बाजुओं के मसल फैलने लगते हैं। उसका कहना था यकसुई के बगैर भी मसल फैलते हैं, लेकिन उनके फैलने की शरह महज 30% होती है और हम अगर उस 30% में दिमाग या यकसुई का 70% शामिल कर लें तो हमारे नताइज 100% हो जाएंगे। ये लेक्चर महज एक्सरसाइज के बारे में था, लेकिन उस लेक्चर के दौरान मुझ पर इबादत और दुआ की रमज भी खुल गई। मैं जान गया हम 40-40 साल इबादत करने के बावजूद उस इबादत के असरात से महफूज क्यों रहते हैं। हम नेकी और पारसाई के दरिया में गौते लगाने के बावजूद सूखे क्यों रहते हैं। पारसाई और इबादत हमारी जात पर असर क्यों नहीं करती। इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ यकसुई होती है। इबादत का ताल्लुक रूह के साथ होता है और इंसान की तमाम अच्छाइयां भी रूह ही में स्टोर होती है। इल्म हो, सच हो, ईमान हो, सफाई हो, शाइस्तगी हो, तहजीब हो, इखलाक हो और समाजी, मुआशी और कारोबारी इखलाकियात हो, ये सब इंसानी रूह में जमा होती है। हमें उनमें से चंद अच्छाइयां, चंद खूबियां दरकार होती हैं। हम अगर इबादत के दौरान दरकार अच्छाइयों के बारे में सोचते रहें, हम उन्हें अपनी यकसुई का हिस्सा बना लें, तो मसल्स की तरह हमारी ये अच्छाइयां भी मजबूत होने लगती हैं और ये चंद दिनों, चंद बरसों में हकीकत बनकर हमारे सामने आ जाती हैं। मसलन अगर किसी शख्स को इल्म चाहिए और ये नमाज के दौरान
اللہ سے علم مانگنا شروع کر دے، یہ ذہن میں علم کو رکھ کر نماز شروع کرے، یہ تسبیح کے دوران بھی اللہ سے علم مانگتا رہے، یہ وضو کرتے ہوئے، صدقہ کرتے ہوئے، دوسرے لوگوں کو راستہ بتاتے ہوئے اور روزے کے دوران اللہ سے علم مانگے تو اس کی روح میں چھپی طاقت اس کی دعا کے ساتھ شامل ہو جائے گی اور یوں اس پر علم کے دروازے کھل جائیں گے۔ اسی طرح کوئی دکاندار ایماندار ہونا چاہے، یہ ناپ تول اور لین دین میں کھرا ہونا چاہے، یہ جال سازی اور فراڈ سے بچنا چاہے، تو یہ اس نیت کو اپنی نماز، اپنی عبادت کا حصہ بنا لے۔ یہ کوئی بھی تسبیح کرے لیکن نیت میں ایمانداری رکھے تو اللہ تعالیٰ اس پر ایمانداری کا سبب کھول دیتا ہے۔ اسی طرح کوئی شخص صاف ستھرا رہنا چاہتا ہے لیکن اس کا کام بدبودار یا گندا ہے، یہ شخص تسبیح یا نماز کے دوران صفائی کی نیت کر لے اور پوری نماز کے دوران اللہ تعالیٰ سے صفائی مانگتا رہے تو اللہ تعالیٰ اس پر بھی صفائی کے اسباب کھول دے گا، لیکن یہ تمنا، یہ خواہش نیت کی شکل میں ہونی چاہیے، الفاظ یا فکروں کی صورت میں نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ لفظوں اور فکروں میں بناوٹ آ جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ بناوٹ کو پسند نہیں کرتا۔ میں نے اس نقطے کی آگہی کے بعد قرآن مجید، احادیث مبارکہ اور سیرت طیبہ کا مطالعہ کیا تو معلوم ہوا پورا قرآن مجید، احادیث اور سیرت اسی نقطے کے ارد گرد پھیلی ہے۔ پوری نماز، پورے روزے، پورے عمرے اور پورا حج اسی نقطے کے گرد گھومتا ہے۔ نماز کی زبان عربی ہے اور عرب نماز کے دوران اللہ تعالیٰ سے وہ کچھ مانگتے ہیں جن کی ان کو ضرورت ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ ان پر اسباب کھول دیتا ہے۔ ہماری زبان عربی نہیں، چنانچہ ہم نے نماز رٹ رکھی ہے اور ہم یہ رٹی ہوئی نماز میکینیکل انداز میں پڑھ کر واپس آ جاتے ہیں۔ آپ آج سے غور کریں، ہم میں سے اکثر لوگوں کا دماغ نماز کے دوران مختلف سمتوں میں بھٹکتا ہے۔ ہم نماز کے دوران دماغ میں کسی نہ کسی کے ساتھ مکالمہ کرتے ہیں، ہم کچھ نہ کچھ سوچ رہے ہوتے ہیں، ہم پرانے حساب جوڑنے میں لگ جاتے ہیں یا بچپن کے بچھڑے ہوئے دوستوں کو یاد کرنے لگتے ہیں۔ ہم اگر اپنی سوچ کی زبان پر غور کریں تو یہ زبان ہماری مادری زبان نکلے گی، گویا ہم نماز عربی میں پڑھتے ہیں لیکن سوچ پنجابی، سندھی، بلوچی یا پشتو میں رہے ہوتے ہیں۔ اور ہماری یہ سوچ کیا ہوتی ہے؟ یہ جو بھی ہو، یہ طے ہے، اس کا تعلق نماز کے ساتھ نہیں ہوتا۔ چنانچہ نماز کے دوران ہماری سوچ بھٹکتی رہتی ہے اور ہم اس دوران روبوٹ کی طرح میکینیکل نماز ادا کرتے ہیں۔ ہم امام صاحب کے پیچھے خودکار نظام کے تحت رسومات ادا کرتے جاتے ہیں اور پنجابی میں دنیا داری کے بارے میں سوچتے جاتے ہیں اور یوں ہم خود کو بہتر بنانے کا موقع کھو دیتے ہیں۔ ہمارے پاس اپنی عبادت کو بہتر بنانے یا اس سے زیادہ نتائج حاصل کرنے کے دو طریقے ہوتے ہیں۔ ہم نماز کو پوری طرح سمجھ کر ادا کریں، ہمیں ایک ایک لفظ کی سمجھ آ رہی ہو اور ہم اپنی خواہشوں، اپنی نیتوں کو ان لفظوں کے ساتھ جوڑ رہے ہوں۔ ہم علم، خوشحالی، ایمانداری اور صفائی کو سورہ کوثر کے ساتھ شامل کر رہے ہوں تو مجھے یقین ہے ہمارے لیے اسباب کھل جائیں گے۔ دوسرا، ہم نماز عربی میں ادا کریں لیکن اپنی خواہش، اپنی نیت اور اپنی دعا کو اپنی مادری زبان میں اس کے ساتھ جوڑ دیں۔ ہم خیال کو زیادہ نہ بھٹکنے دیں، ہم اسے اپنی دعا کے قریب رکھیں۔ ہم اگر علم چاہتے ہیں تو ہم اس علم کی نیت لے کر مسجد جائیں اور نماز کے دوران اپنی اس نیت کو تازہ رکھیں۔ ہماری سوچیں، ہمارے خیالات اس نیت کے ساتھ جڑے رہیں۔ اللہ تعالیٰ کرم کرے گا۔ میں اللہ کے کرم سے پچھلے 20 برس سے اس فارمولے کے تحت تسبیحات کر رہا ہوں اور میں نے ان تسبیحات کے دوران اللہ تعالیٰ سے جو بھی مانگا اللہ تعالیٰ نے کرم کیا اور مجھے عنایت کر دیا، اور اس عنایت میں ایسی خامیوں سے چھٹکارا بھی شامل ہے جن کے بارے میں میرا خیال تھا یہ میری فطرت کا حصہ ہیں
اور انسانی فطرت تبدیل نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ نے میری ان خامیوں کو خوبی میں بدل دیا، چنانچہ آپ میرے تجربے کی بنیاد پر یہ فارمولا استعمال کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ پر بھی کرم کرے گا۔